Dear students, class 9th N1 P1 girls and boys, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का टॉपिक है सबक नंबर 7 और 8। इनकी हम एक्सरसाइजेस करेंगे और बच्चों साथ में हम कुछ तज़कीर व तानीस करेंगे। याद रहे कि सबक नंबर 7 और 8 की अमशाक हम पहले भी कर चुके हैं, अब हम इनकी रिवीजन करेंगे ताकि आपको समर पैक होमवर्क में जो मुख्तसर सवालात हैं उनको करने में आसानी रहे। बच्चों आज है 18 जुलाई 2020। आइए आज के सबक का आगाज़ कर लेते हैं। बच्चों ये सबक है आराम व सुकून और इसके मुसन्निफ़ का नाम है सैयद इम्तियाज़ अली ताज। हम करेंगे इसकी एक्सरसाइज सॉल्व, क्योंकि आज हम सबक नंबर 7 और 8 की एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। मैंने निकाल ली है इसकी एक्सरसाइज। बच्चों ये पेज नंबर है 53। तो आइए मुख्तसर सवालात के जवाब देते हैं। पहला सवाल है, रोज़ाना आराम व सुकून ना किया जाए तो क्या नतीजा निकलता है? बच्चों इसका जवाब है, याद रहे कि आप लोगों ने सारे जवाबात मतन को मद्देनज़र रख कर देने हैं। आप अपनी तरफ से कोई जवाब नहीं दे सकते, ठीक है। रोज़ाना आराम व सुकून ना किया जाए तो बीमार पड़कर बहुत ज़्यादा वक्त निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है। बच्चों रिपीट करूँगी, रोज़ाना आराम व सुकून ना किया जाए तो बीमार पड़कर बहुत ज़्यादा वक्त निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है। अगला सवाल है, बीमारी के बावजूद मियाँ दफ्तर जाने के लिए क्यों तैयार हो जाता है? बच्चों इसका जवाब है, डॉक्टर ने मियाँ को आराम व सुकून का मशवरा दिया था। घर के शोरगुल की वजह से मियाँ को आराम व सुकून मैसर न आया तो वो बीमारी के बावजूद दफ्तर जाने के लिए तैयार हो जाता है। रिपीट करूँगी, डॉक्टर ने मियाँ को आराम व सुकून का मशवरा दिया था। घर के शोरगुल की वजह से मियाँ को आराम व सुकून मैसर न आया तो वो बीमारी के बावजूद दफ्तर जाने के लिए तैयार हो जाता है। बच्चों अगला सवाल है, इस ड्रामे से हमें क्या सबक मिलता है? यानी आराम व सुकून ड्रामे से हमें क्या सबक मिलता है? बच्चों इससे हमें ये सबक मिलता है कि अगर घर में कोई बीमार पड़ा हो तो हमें चाहिए कि शोरगुल ना करें, बल्कि मरीज़ के आराम व सुकून का ख्याल रखें। अगला सवाल है, बहुत ज़्यादा शोरगुल भी माहौलियाती आलूदगी का सबब बनता है। शोर की आलूदगी से सेहत पर क्या असर पड़ता है? बच्चों इसका जवाब है, शोर की आलूदगी से इंसान आसाबी तनाव का शिकार हो जाता है। ज़्यादा शोर से क़ुव्वत समाअत मुतासर हो सकती है। अमराज़ दिल और ब्लड प्रेशर भी शोरगुल की आलूदगी के सबब जन्म लेते हैं। रिपीट करूँगी, शोर की आलूदगी से इंसान आसाबी तनाव का शिकार हो जाता है। ज़्यादा शोर से क़ुव्वत समाअत मुतासर हो सकती है। अमराज़ दिल और ब्लड प्रेशर भी शुगर की आलूदगी के सबब जन्म लेते हैं। बच्चों अगला सवाल है, सेहतमंद रहने के लिए क्या बातें ज़रूरी हैं? बच्चों इसका जवाब है, सेहतमंद रहने के लिए ज़रूरी है कि मतवाज़न ग़ज़ा खाई जाए और मुनासिब आराम व सुकून भी किया जाए ताकि इंसान सेहतमंद रह सके, ठीक है। नेक्स्ट वन और आखिरी सवाल है, हमसाये की कौन सी हरकत से मियाँ के आराम में खलल पड़ रहा था? बच्चे इसका जवाब है, हमसाये के गाने और हारमोनियम बजाने की वजह से मियाँ के आराम व सुकून में खलल पड़ रहा था। बच्चों ये मुख्तसर सवालात के जवाब थे। अब सवाल नंबर 2 है, वाहद की जमा और जमा की वाहद लिखें। बच्चों वक्त वाहद है और इसकी जमा है औकात। ज़रूरत वाहद है और इसकी जमा है ज़रूरियात। हदायत जमा है और इसकी वाहद है हदायत। ग़ज़ा वाहद है और इसकी जमा है अग़ज़िया। और बच्चों तबीयत वाहद है और इसकी जमा है तबाया। हमसाये जमा है और इसकी वाहद है हमसाया। बच्चों सवाल नंबर 3 है, मदरजे ज़ैल के मुज़क्कर और मोनस लिखें। बेगम मोनस इस्तेमाल होता है, बच्चों इसका मुज़क्कर है साहिब।
بیوی مونس استعمال ہوتا ہے، اس کا مذکر ہے میاں۔ فقیر مذکر استعمال ہوتا ہے، اس کا مونس ہے فقیرنی۔ ملازم مذکر استعمال ہوتا ہے، اس کی مونس ہے ملازمہ۔ بچہ مذکر استعمال ہوتا ہے، اس کی مونس ہے بچی۔ بچوں سوال نمبر 4 ہے، مندرجہ ذیل جملوں کو درست کر کے لکھیں۔ بچوں یہ جملوں کی درستی ہے۔ میرے ابو دفتر سے واپس لوٹ آئے ہیں۔ بچوں درست جملہ کچھ اس طرح ہے، میرے ابو دفتر سے لوٹ آئے ہیں۔ یا تو آپ لوٹ لگائیں گے یا پھر آپ واپس لگائیں گے، کیونکہ دونوں ایک ہی معنی رکھتے ہیں۔ ڈاکٹر نے مریض کو دوائی دی۔ بچوں دوائی نہیں ہوتا، دوا ہوتا ہے، تو ڈاکٹر نے مریض کو دوا دی۔ میرے پیٹ میں درد ہو رہی ہے۔ درد جو ہے مذکر استعمال ہونا ہے، لہٰذا جملہ کچھ اس طرح بنے گا، میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے۔ بچوں اگلا ہے، یہ میز پرانا ہو چکا ہے۔ بچوں میز جو ہے مونس مستعمل ہے، لہٰذا جملہ کچھ اس طرح بنے گا، یہ میز پرانی ہو چکی ہے۔ یاد رکھیے گا آپ لوگ کہ میز مونس اور درد مذکر۔ نوکر نے کمرے میں جھاڑو دیا۔ بچوں جھاڑو جو ہے وہ مونس ہے، تو جھاڑو دی آئے گا، ٹھیک ہے۔ نوکر نے کمرے میں جھاڑو دی، تو جھاڑو کا لفظ جو ہے مونس، میز مونس، درد مذکر، دوائی کوئی ورڈ ہی نہیں ہوتا، دوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور واپس یا لوٹ میں سے ایک لگائیں گے، یہ جملوں کی درستی ہو جائے گا۔ سوال نمبر 5 ہے، غلط اور درست بیانات کی نشاندہی کریں۔ انسان کو بہت زیادہ فکر مند نہیں ہونا چاہیے۔ بچوں یہ ٹک۔ شورغل کا مریض پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ بچوں یہ کراس۔ تھوڑا سا وقت آرام کے لیے ضرور نکالنا چاہیے، یہ درست ہے۔ ہمیں ماحول کو آلودہ نہیں کرنا چاہیے، یہ درست ہے۔ صرف تکان کی وجہ سے حرارت نہیں ہو سکتی، یہ کراس ہے۔ دوا سے زیادہ آرام و سکون ضروری ہے، یہ ٹک ہے۔ بغیر آرام کیے محنت کرتے چلے جانے سے صحت خراب ہو جاتی ہے، یہ بھی ٹک ہے۔ غذا کے معاملے میں کسی احتیاط کی ضرورت نہیں، کراس۔ گرد و غبار سے صحت پر برا اثر پڑتا ہے، یہ بھی ٹک۔ انسان کے لیے آرام و سکون بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا کام، یہ بھی ٹک۔ بچوں اگلا سوال ہم نہیں کریں گے، اس سے آگے سوال نمبر 7 ہے، ایم سی کیوز ٹائپ یہ کویسچنز ہیں، تو آپ لوگوں نے صحیح آپشن کا انتخاب کرنا ہوگا۔ پہلا ہے اس میں، سبق آرام و سکون کے مصنف کون ہیں؟ بچوں آپشنز ہیں، پریم چند، سید امتیاز علی تاج، مولوی نذیر احمد، مرزا ادیب۔ صحیح جواب ہے سید امتیاز علی تاج۔ ڈاکٹر کے مطابق میاں کو کیا بیماری تھی؟ بچوں آپشنز ہیں، شوگر، دل کی بیماری، تکان اور حرارت، سر درد۔ تو بچوں میاں کو بیماری تھی تکان اور حرارت۔ میاں کتنے بجے دفتر جایا کرتے تھے؟ آپشنز ہیں، صبح 8 بجے، شام 7 بجے، صبح 10 بجے، صبح 9 بجے۔ صحیح جواب ہے صبح 10 بجے۔ ڈاکٹر نے میاں کو کس بات کی نصیحت کی؟ آپشنز ہیں، دوا وقت پر کھانے کی، انجیکشن لگوانے کی، خاموش لیٹے رہنے کی، سیر کرنے کی۔ صحیح جواب ہے خاموش لیٹے رہنے کی۔ آگے ہے بچوں، سبق آرام و سکون میں گھریلو ملازم کا نام کیا تھا؟ آپشنز ہیں، کلو، للو، بلو، ٹلو۔ صحیح جواب ہے للو۔ گھنٹی کس نے میز سے اٹھا کر انگیٹھی پر رکھی تھی؟ آپشنز ہیں، بیوی نے، میاں نے، اشفاق نے، اسحاق نے۔ تو بچوں یہاں پہ آپ نے میاں نے ٹک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ میاں صاحب کا نام کیا تھا؟ اشتیاق، مشتاق، اشفاق، اسحاق۔ صحیح جواب ہے اشفاق۔ ملازم کیا چیز کوٹ رہا تھا؟ آپشنز ہیں، نمک، مرچیں، ریٹھے، گرم مسالہ۔ صحیح جواب ہے ریٹھے۔ بچوں اگلا پیج ہے، سوال نمبر 8 ہے، یہاں پہ خالی جگہ پر کرنی ہے آپ لوگوں نے۔ تردد کی کوئی بات نہیں، میں نے بہت اچھی طرح ڈیش کر لیا ہے، یہاں پہ آنا ہے معائنہ۔
میرے خیال میں انہیں ڈیش سے زیادہ ڈیش کی ضرورت ہے، دوا سے زیادہ آرام و سکون کی ضرورت ہے۔ اتنا کام نہ کیا کرو، ڈیش صحت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، نصیب دشمنا۔ جی نہیں، دوا کی ڈیش ضرورت نہیں، یہاں پہ آنا ہے مطلق۔ مریض کے کمرے میں ڈیش نہیں ہونا چاہیے، شورول۔ خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی ڈیش بخشتی ہے، تقویت۔ اللہ جانے یہ کون میری چیزوں کو الٹ پلٹ کرتا ہے، یہ کون اللہ مارا میری چیزوں کو الٹ پلٹ کرتا ہے۔ ڈیش کو اتنا خیال بھی نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے، اللہ مارو کو اتنا خیال بھی نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے۔ میں ڈیش کو 20 مرتبہ کہلا چکی ہوں، میں نامراد کو 20 مرتبہ کہلا چکی ہوں کہ صبح سویرے ہو جایا کرو۔ ڈیش نے قسم کھا رکھی ہے کہ کوئی چیز ڈیش پر نہیں رہنے دے گا، کم بخت نے قسم کھا رکھی ہے کہ کوئی چیز ٹھکانے پر نہیں رہنے دے گا۔ ڈیش کو سر کھجانے کی فرصت نہیں، بیچارے کو سر کھجانے کی فرصت نہیں۔ صاحبزادے نے ڈیش نہ فرمائی تو دنیا کسی بڑی نعمت سے محروم نہ ہو جائے گی، نغمہ سرائی۔ بچوں ہماری یہ ایکسرسائز کمپلیٹ ہوگی، اب ہم اگلے سبق کی کریں گے۔